حضرات اهلنا مهمان مدينه میں حضرات اهلنا مهمان مدينه میں دی دنیا ایند سے دی دنیا ایند سے غریمان مدینے میں حضرات اہنانا مہمان مدینے میں حضرات اہنانا مہمان مدینے میں حضرات تین دوسرا ہی نانا اٹھڑل تے چڑی بئی درڑا حویلی اکھے تہجد جی نماز پڑی بئی درڑا حویلی اکھے تہجد جی نماز پڑی بدھن سلا فجر جی ماں بدھن سلا فجر جی ماں آزان مدینے میں حضرات آیا نانا مہمان مدینے حضرات آیا نانا مہمان مدینے میں تجھے شہر میں بچڑن جی شادی ما کرایا قاسم اے اکبر کے ہت گھوٹ بنایا پوری ہی امید مجھے پوری ہی امید مجھے تھی کان مدینے میں حضرات آیا نانا مہمان مدینے میں حضرات آیا نانا مہمان مدینے میں صغرا جی پارت تھئی مجھے نیانی اکیلیا نکی بھیڑ نہ بھاؤ ہتے نکی سان سہیلیا نکی بھیڑ نہ بھاؤ ہتے نکی سان سہیلیا نکی در جواریا کو نکی در جواریا کو دربان مدینے میں حضرات آیا نانا مہمان مدینے میں حضرات آیا نانا مہمان مدینے میں کجلو دونی دلبر امتحان میں پاس تھیا تجھے دین تا اسگر ہوئے گھوڑے غازی عباس دیا تجھے دین تا اسگر ہوئے گھوڑے غازی عباس دیا روئی میر لگ لال چیو روئی میر لگ لال چیو سلطان مدینے میں حضرات آیا نانا